अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। ताज़ा अपडेट्स हमारे पास जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे लेबनानी सरहद पर तब्दीलियां, इसराइल की हठधर्मी, तालिबान ने अमेरिका से हेलीकॉप्टर वापस मांग लिए। कितने अमेरिकी हेलीकॉप्टर पर तालिबान का कब्जा है, काले कोटों का डीचो पहर राज। सबसे पहले बात करेंगे तालिबान ने अमेरिका से हेलीकॉप्टर वापस मांग लिए। कितने अमेरिकी हेलीकॉप्टर हमारे पास, सबसे पहले उस पर बात करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जिस तरीके से 2021 से में मेरे ख्याल में जिस तरीके से तालिबान हुकूमत ने यानी तालिबान ने वहां पर कब्जा कर लिया था एक मुआहदे के तहत, और अमेरिका वहां से निकल गया था, तो वहां पर बहुत ज्यादा असलहा जो है वो छोड़ चुका था। अब मामला क्या है? मामला ये है कि अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप कहता है भाई हमारे अरबों खरबों का डॉलर का वो है, वो हमारा असलहा वापस करो। अब तालिबान कहते हैं कि भाई साहब ये तो माली गनीमत है, हम कैसे वापस कर दें, हमने तो उसको ठीक करा है। तो अफगानिस्तान की वजारत खारजा ने अमेरिका को कहा है कि वो उज़्बेकिस्तान से लिए गए 7 ब्लैक बॉक हेलीकॉप्टरों की अफगानिस्तान मुंतकिली में रुकावट ना डाले और उन्हें अफगान अवाम के हवाले कर दे। अफगान न्यूज़ वेबसाइट तलु न्यूज़ के मुताबिक वजारत खारजा के तर्जुमान इनायतुल्लाह ख्वारज़मी ने एक बयान में कहा कि हमसाय ममालिक के अफगानों के हुकूक का एहतराम करना चाहिए। हम अमेरिका पर जोर देते हैं वो इन तमाम तरह हेलीकॉप्टरों को अफगानिस्तान वापस करने में रुकावटें पैदा ना करे, बल्कि उन्हें अफगानों तक पहुंचाने। इससे कबल उज़्बक मीडिया ने खबर दी कि साबिक अफगान हुकूमत के खात्मे के बाद उज़्बेकिस्तान मुंतकिल किए गए 7 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर को अमेरिका के हवाले कर दिया गया था, जिसका इंकिशाफ वाशिंगटन में उज़्बक सफारत खाने में एक तकरीब में किया गया था। साबिक अफगान हुकूमत के खात्मे के बाद 46 अफगान फौजी तैयारे और हेलीकॉप्टर उज़्बेकिस्तान मुंतकिल किए गए थे। वजारत दिफा के तर्जुमान ने यह भी कहा था कि अमारात इस्लामिया के दोबारा इख्तिदार में आने से पहले 164 फौजी तैयारे मौजूद थे, जिनमें 81 बाकी हैं। अब एक तरफ तो मामला ये है कि एक तो ये तैयारे जो हैं वो कहते हैं कि हमारे कुछ तैयारे जो उज़्बेकिस्तान में गए थे रिजीम चेंज के बाद, तो भाई सब वापस कर दे। लेकिन एक और प्रॉब्लम ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अफगानिस्तान के पास जो हमारे यानी अफगानिस्तान के पास जो हमारे टैंक्स हैं, हमारा असलहा अरबों खरबों रुपए का है। अब आपको पता है कि एक और चीज़ जिसकी वजह से मैं हमेशा बात करते रहता हूँ कि पाकिस्तान भी इस लड़ाई में जो है ख़तरा इसलिए मंडरा रहा है कि हमें जब इशारा मिलता है तो हम भी इशारे में कूद जाते हैं, और इशारा जब बड़े भाई को यानी सफ़ेद हाथी को, भुट्टो साहब जो हैं वो हाथ इसको अमेरिका को हाथी बुलाते थे, तो हाथी जब इशारा करते हैं तो हम नाचना शुरू हो जाते हैं बंदर की तरह। प्रॉब्लम ये है कि अफगानिस्तान में तालिबान के साथ ही जो मौलाना फजल रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, महमूद खाना चकज़ई ने जो बात की, ऐसे तो नहीं किया ना, खतरात तो हैं। तो इस सारी सिचुएशन में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मेरे जो हेलीकॉप्टर है वो मेरा जो असला है मुझे वापस कर। लेकिन अफगान हुकूमत कहती है कि भाई साहब वो तो छोड़े, वो तो हमारा है, लेकिन वो वाला जो उज़्बेकिस्तान में हमारे हेलीकॉप्टर आप उधर मुंतकिल किए गए थे वो हमें वापस दे दें। तो वो कहते हैं ये तो पहले ही हमने मुंतकिल किया था रिजीम चेंज। अब ये बड़ा मामला चल रहा है। बहरहाल इंटरेस्टिंग सी न्यूज़ थी, जहां इसराइली फौज में लेबनानी जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी जारी रखे हुए और मुल्क के जनूब में मुतादिद घरों को नजर आतिश कर रही है, तो वहीं इसराइली आर्मी रेडियो ने एक नया इंकिशाफ कर दिया है। रेडियो ने कहा कि इसराइली अमेरिका को कायल करने की कोशिश करे कि वो लेबनान के साथ सरहदी इलाके में तब्दीलियों पर राजी हो जाए। इसराइली कोशिश इन मुश्तबा उम्मीदों की बुनियाद पर की जा रही है कि अमेरिका सदर डोनाल्ड ट्रंप लेबनानी महाज पर तेल एबिब के ऐसे ही सख्ती साबित होंगे जैसे कि वो गजा के महाज पर हैं। रेडियो ने मजीद का बताया कि इसराइली अमेरिका को कायल करने की कोशिश करे कि वो लेबनान से इनखला की तारीख 18 फरवरी के बाद तक मुलतवी कर दें। इसराइली फौज की शुमाली कुमान लेबनान से अपनी अफवाज के मुकम्मल इनखला से जो कबल हिजबुल्लाह की तरफ से किसी भी खिलाफ वर्जी पर फौज की जवाबी पॉलिसी बनाने के लिए काम कर रही है। जवाबी पॉलिसियों में एक नई और तौसी शुदा तारीफ को अपनाना भी शामिल है कि इसराइल जैसे अपने लिए ख़तरा समझता है कि उसे ज़बरदस्ती रोक सके। ये भी इंकिशाफ किया गया है कि इसराइली फ़ौज के लिए पहला चैलेंज सरहदी इलाके में एहतजाजी मुजाहरे हो सकते हैं, क्योंकि इसराइली इन्हें ख़तरा समझते हैं। वाज़ेह रहे कि इसराइल और लेबनान के दरमियान जंग बंदी मुआहदा हुआ है और उसके तहत मुद्दत में एक तौसी के बाद इसराइली फ़ौज को 18 फरवरी तक लेबनान से निकलना है। अब मामला आपके सामने है। लेबनान इसराइल को जब से थपकी मिली है डोनाल्ड ट्रंप के बाद, अब मामला यहाँ पे और आ चुका है। मामला ये कि शाम का तो उन्होंने चेंज कर लिया, वहाँ के पहाड़ों पर वहाँ तो वाक़ घुस गए। जुलानी साहब कहते हैं आ जाएं, यह आपकी सरजमीन है,
میرے آقا آپ ہمیں بخش دیں، بس سب کچھ ہم دینے کو تیار ہیں۔ اسی طرح اب وہ کیا کر رہے ہیں کہ غزہ کے معاملے پر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو پمپ کیا، کہ دنیا بھر میں اس پر آوازیں اٹھ رہی ہیں اور یہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہے، یہ بونگی ماری ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے، ٹھیک ہے۔ لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ لبنان کے کچھ سرحدی علاقوں پر بھی قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ 1.5 سال سے جو چیز ہم نے کور کی ہے، ہم نے آپ کے سامنے چیزیں رکھی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس وقت چوک سرور میں قیامت برپا ہوئی ہے، اور خاص کر اگر بات کیجیے پی ٹی آئی کے کارکنان کے حوالے سے، تو ایک کارکن جو ہے وہ یہ جان بحق ہو گیا ہے، اور اس وقت پولیس جس طریقے سے یعنی درندگی کا کام کر رہی ہے نا، جو ظلم، جو بربریت، جو میں اسے کیا لفظ دوں، یعنی کس منہ سے ہم کشمیر کی بات کریں، فلسطین، کبھی کبھی مجھے لوگ کمنٹس میں آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ آپ کیا کشمیر اور فلسطین کی آواز آپ اٹھاتے ہیں، آپ کے پاکستان کو بھی مقبوضہ، اس میں شک نہیں کہ پاکستان پورا مقبوضہ ہو گیا ہے، صحافیوں کو گلے سے پکڑا، عدالتیں آپ کی کھوکھلے ہو چکی ہیں، آج وکیل نکل آئے تھے۔ لیکن پی ٹی آئی کے معاملے پر اگر آپ دیکھیں تو جس طریقے سے کریک ڈاؤن ہو رہا ہے پنجاب میں، اور جس طریقے سے مریم نواز جو اپنے آپ کو ماں کہتی ہے، لیکن ماں ایک سوتیلی ماں کا روپ انہوں نے دھار لیا ہے، اور نہ کسی عورت کو بخشا جا رہا ہے، نہ چادر چار دیواری کا تقدس جو ہے اس کو بخشا جا رہا ہے، اس کو بھی پامال کیا جا رہا ہے، جوان خواتینوں کو گھسیٹا جا رہا ہے۔ اب یہ خبر آئی ہے کہ اس وقت جنوبی پنجاب کے شہر چوک سرور شہید کے علاقے ریاض آباد میں پولیس کے غیر قانونی ریڈ کے دوران جو ہے وہاں پر صدر غلہ منڈی چودھری یاسر جو ہے مان جان بھاگ ہو گئے۔ یاسر مان پولیس ریڈ ہاتھا پائی اور شیلنگ کے سبب ان کی حالت غیر ہو گئی تھی، اور اس کے بعد بگڑنے کے بعد حالت جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ یاسر مان اور خاندان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا۔ پولیس کے رویہ جو ہے اس کے خلاف پریس کانفرنس بھی کی تھی۔ چودھری یاسر مان کی وفات کے بعد اہل علاقہ نے ملتان میاں والی روڈ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ اس کے بھائی نے بتایا کہ پولیس یاسر مان کے گھر میں توڑ پھوڑ کی، بچوں پر تشدد کیا، گاڑیاں توڑ ڈالی، بہانہ بنایا ایس او، اور یعنی آپ دیکھیں آپ وہاں کا ایس او غائب ہو چکا ہے۔ یعنی یہ اتنے ظالم ہو چکے ہیں، یہ اتنے درندے بن چکے ہیں، جس طریقے سے ان کو استعمال کیا جا رہا ہے یہ کسی کو نہیں بخشتے ہیں، اتنے یہ ظالم ہو چکے ہیں، نہ ان کو اپنی موت کی پرواہ ہے، نہ ان کو مرنا ہے، نہ ان کو جواب دینا ہے۔ ساری عمر انہوں نے، یعنی یہ ظلم اور بربریت تو یہ عزیزیت کا یہ وقت جو ہے یہ تو ختم ہو جائے گا، ساری عمر تو نہیں رہے گا نا، تو کب تک آپ ظلم ڈھاؤ گے؟ ضیاء کے دور میں جب یہ لوگوں کو فستائیت اتنی زیادہ تھی کہ لوگوں کو جیلیں بھر بھر کے، پھر ایک ایسا وقت آیا کہ جگہ نہیں تھی جیلوں میں، تو جا کے دور دراز چھوڑ آتے اور تھک گئے تھے پولیس۔ تو یاد رکھیے گا جب آپ اتنا ظلم ڈھاتے ہیں نا تو یہ ظلم کا دور نہیں چل سکتا ہے۔ آپ جتنا بھی ظلم ڈالیں، جتنی بھی زیادتی کریں، جتنے بھی لوگ گرفتار کریں، جتنے بھی پرچے آپ دیں، اسلام آباد کی بات کرتے ہیں، جس طریقے سے ملک کے حالات ہیں، اللہ معاف کرے، جب سے یہ حکومت آئی ہے ریجیم چینج کیا گیا ہے، زبردستی لوگوں کو جو ہے لوگوں کا حق، لوگوں کا ووٹ کا حق لوگوں سے چھینا گیا، اور اس حکومت کو فارم 47 کی اس حکومت کو زبردستی ہم پہ مسلط کیا گیا ہے۔ سو اب یہ ہے کہ اسلام آباد کی اگر بات کی جائے تو ریڈ زون پر کالے کوٹ نے راج جو ہے دیکھنے کو ملا۔ غیر آئین ترمیم کے خلاف سینکڑوں وکلا جو ہے وہ رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے چوک کی طرف آگے بڑھے، اور وہاں پر احتجاج کے دوران وکلا نے سپریم کورٹ کی جانب پیش قدمی کی کوشش بھی کی، تاہم ریڈ زون میں داخلے کی اجازت نہ ملنے پر انہوں نے سری نگر ہائی وے پر احتجاج کی۔ اس موقع پر پولیس اور مظاہرین کے درمیان شدید جھڑپیں ہوئیں۔ احتجاج کے پیش نظر تمام تر راستے آج بند کیے گئے تھے۔ بڑی مشکلوں سے، میں خود مارننگ شو مجھے کرنا تھا تو بڑی مشکلوں سے میں پہنچا ہوں۔ تو اس وقت آپ دیکھیں غیر قانونی، غیر آئینی جو انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کی ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ملک میں یعنی ہر چیز کو کمزور کر لیا۔ یہی تو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے نا کہ وہ کہتا ہے بھائی صاحب ہم آپ کو تب لون دیں گے جب آپ کی آزادی اظہار رائے پہ اپنے قدغنے لگا دیا، آپ نے عدالتوں کو تباہ کر دیا ہے، آپ نے لوگوں کو اٹھا دیا ہے، آپ نے یہاں پر جو ہے لوگوں کو سیدھا سیدھا گولیاں مار دی۔ تو ایسے تو نہیں ہو سکتا نا، یہ یعنی یقین مانے جو کچھ ہو رہا ہے نا، ایسا لگتا ہے کہ ملک کے ساتھ دشمنی ہو رہی ہے، ملک کے ساتھ اچھائی نہیں ہو رہی ہے۔ دوستو، ملک کے ساتھ کوئی اچھائی نہیں ہو رہی، یاد رکھیے گا۔ اور آج آنے والے دنوں میں ہم پہ بہت زیادہ جو پابندیاں ہیں وہ منڈلا سکتی ہیں، چاہے وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے، چاہے وہ GS+ ہے، جو سٹیٹس ہے ہمارا، وہ بھی ہم کھو سکتے۔ کیا کرنے جا رہے ہیں ہم؟
ہر طرف ہم نے محاذ کھول لیے. کبھی ہندوستان کو ہم نے پرسوں کشمیر سے جا کے دھمکیاں دیں، اس کے بعد ہم نے طالبان کو دھمکیاں دی. چائنا کے ساتھ ہمارے حالات تباہ ہیں. اب ایران کو ہم نے پرسوں سے پہلے جان اچکزے نے جو بیان دیا. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے جس طریقے سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ایسا لگتا ہے خدا نخواستہ یہ ملک جو ہے نا، اللہ نہ کرے جو چیز میرے سامنے آتی ہے اور جو خبریں میرے سامنے آتی ہیں، مجھے انتہائی پریشانی ہوتی ہے، انتہائی تکلیف ہوتی ہے. کیونکہ 1971 میں جو سانحہ ہے وہ ہمارے بزرگ نہیں جھیل پائے ہیں. بہت سارے لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہوا، بہت سارے لوگ تکلیف میں تھے کہ ایک آدھا پورا پاکستان ہم سے چلا گیا. پاکستان کو جوڑ کے رکھنا ہے، پاکستان کو توڑنا نہیں ہے ہم نے. تو جوڑنے کے لیے ہم نے نفرتیں نہیں پھیلانی ہے، ہم نے ظلم نہیں کرنا، زیادتی نہیں کرنی ہے. لیکن ہم کر رہے ہیں، سب کچھ وہ کر رہے ہیں جو ایک ملک کو توڑنے کی طرف اشارے مل رہے ہیں. بہرحال دعا کیجیے گا پاکستان کے لیے. پاکستان زندہ باد.